तमाम तारीफें खालिक कायनात के लिए जिसके दस्ते कुदरत में मेरी और आपकी जान है, और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम खातिमुन नबीयीन रहमतुल लिल आलमीन और आपकी आले मुबारक पर, जिनका दस्ते शफात हम जैसे गुनहगारों की बख्शिश का बायस दस्ते कुदरत में मेरी और आपकी जान है। है। मेजबान इजाजत शाकिर और आप देख रहे हैं फ्रंट लाइन, और हमारा और आपका साथ रहता है 1 घंटे तक लाइव इस प्रोग्राम में। इससे कबल कि मैं अपने मेहमानों की तरफ बढ़ूं, आपको बताते चलें कि आजकल जो चाइना और इंडिया है इसके दरमियान कशीदगी जो है वो काफी बढ़ती हुई नजर आ रही है, और लद्दाख के बॉर्डर पर दोनों ममालिक की जो अफवाज हैं वो आमने सामने हैं। लेकिन दूसरी तरफ एक और खतरा जो मंडलाता हुआ नजर आ रहा है वो चाइना और अमेरिका के दरमियान है, कोरोना वायरस, जिसकी वजह अस्सलामुअलैकुम। SBI न्यूज से मैं हूं इरफान राजा। पेश खिदमत हैं खास खबरों में शामिल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। मुल्क भर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद बढ़कर 64,028 हो गई, जबकि अमवात 1,317 हो चुकी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि आलमी अमन के लिए पाकिस्तान का अज़्म गैर मुतज़लज़ल है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि मीडिया पर कौमी तशख़्ख़ुस और समाजी इक़्तिदार को फ़रोग़ दिया जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि तरक्की याफ्ता ममालिक को चाहिए कि वो तरक्की पजीर ममालिक की इमदाद में इजाफा करें। एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिया, जबकि आसिफ अली जरदारी की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। आइंदा माली साल 2020-2021 के वफाकी बजट में टैक्स तजावीज़ की तैयारी पर काम जारी है। पाकिस्तान अपने अगले माली साल में यूरो बॉन्ड्स के जरिए $1.5 बिलियन इकट्ठा करने का मंसूबा रखता है। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में ₹11 तक कमी की समरी वजारत पेट्रोलियम को भिजवा दी है। पाकिस्तान में बैन अल-अक़वामी फ़ज़ाई कंपनियों की परवाजों की जुज़वी बहाली पर गौर किया जा रहा है, जिसका आज कॉन्ट्रैक्ट जारी होने का इम्कान है। कोरोना वायरस के आलमी वबा के तनाजुर में कम तर शरह बात और इस बीमारी की शिकस्त देकर सेहतियाब हो जाने वालों की एक बड़ी तादाद के तनाजुर में दुनिया भर के 210 से ज्यादा ममालिक में पाकिस्तान का 19वां नंबर है। ये थी न्यूज हेडलाइंस। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। किस हद तक गलत है ये आने वाला वक्त बताएगा, जब दुनिया से कोरोना वायरस का खात्मा होगा। तो इसके साथ साथ जो एक और खतरनाक सूरत हाल है वो पाकिस्तान के हवाले से नाज़रीन, कि दुनिया में जहां कोरोना वायरस पर काबू पाया जा रहा है और लोग जो हैं वो अब इस आफत से बाहर निकलते हुए नजर आ रहे हैं, वहीं पर पाकिस्तान के अंदर जो है वो कोरोना वायरस जो है वो दिन ब दिन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, और यहाँ पर जो मरीजों की तादाद है वो भी बढ़ रही है। और इसके साथ साथ एक और जो खदशा पाकिस्तान में सर उठा रहा है वो है टिड्डी दिल। टिड्डी दिल की वजह से भी पाकिस्तान के अंदर खासी कशीदगी पाई जा रही है, और हुकूमती सतह पर इसके हवाले से इकदाम उठाए जा रहे हैं। टिड्डी दिल ये एक ऐसा परिंदा है, ये एक ऐसा चौपाया है जो फसलों को तबाह करता है, और पाकिस्तान पर इसका शदीद तरीन हमला जो है वो देखने में आ रहा है। और अंदरून सिंध और बलोचिस्तान और केपी के अंदर जो है टिड्डी दिल की वजह से जो है वो फसलों को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंच रहा है, और सूबाई सतह पर इसकी इमरजेंसी नाफिज की जा रही है। और ये इमरजेंसी जो है वो फरवरी के महीने में जो है वो नाफिज की जा चुकी है, और इसके हवाले से बाकायदा इक़दाम किए जा रहे हैं हुकूमत के ज़ेरे तमाम, और जो मुख्तलिफ महकमा जात हैं, खुसूसन महकमा ज़राअत जो है वो इस हवाले से इक़दाम उठा रहा है कि इस वबा से कैसे बचा जाए, और ये इसको भी एक वबा के तौर पर देखा जा रहा है। अब हुकूमत इस हवाले से भी खासे इक़दाम करती नजर आ रही है। ये सूरत हाल थी थोड़ी सी जो हमने आपको बताई, आलमी जो मंजरनामा है और पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ मसाइल सर उठा रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, और वो पाकिस्तानी जो अपने वतन वापस लौटना चाहते हैं, उनके लिए ये खुशखबरी है कि हुकूमत पाकिस्तान ने जो ओवरसीज मिनिस्ट्री है उसने फ्लाइट ऑपरेशन जो है वो बहाल कर दिया है, और कल से फ्लाइट ऑपरेशन जो बहाल हो रहा है इसमें मुख्तलिफ ममालिक से जो है वो फ्लाइटें PIA की मुसाफिरों को लेकर पाकिस्तान आ रही हैं। और ये जो फ्लाइट ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है इसमें UK, दुबई, कतर, सऊदी अरब, कनाडा, चाइना, थाईलैंड, तंजानिया
عراق جیسے ممالک شامل ہیں، اور وہاں سے جو مختلف شیڈول پروازیں ہیں ان کا شیڈول جاری کر دیا گیا ہے، اور کل سے یہ فلائٹ آپریشن شروع ہو رہا ہے، اور ان ممالک میں بسنے والے جو پاکستانی پاکستان آنا چاہتے ہیں، اپنے وطن واپس آنا چاہتے ہیں، وہ آ سکیں گے، اور اس کے لیے جو ہے وہ تیاریاں تقریباً حکومت کی طرف سے مکمل کی جا چکی ہیں، قومی ایئر لائن کی طرف سے جو تیاریاں ہیں وہ بھی مکمل کی جا چکی ہیں، اور وہ لوگ جو پاکستان آنا چاہتے ہیں اب ان کے لیے مشکلیں آسان ہو رہی ہے۔ دوسری طرف ابھی تک پاکستان سے بیرون ملک جانے والی فلائٹس کا جو شیڈول ہے وہ سامنے نہیں آیا، لیکن امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بہت جلد جو پاکستان سے بیرون ممالک فلائٹس ہیں وہ بھی شروع ہوں گی، لیکن یہ انحصار کرتی ہیں دوسرے ممالک پر کہ وہ اپنے ملک میں فلائٹس کے آپریشن کو بحال کرنے کا فیصلہ کب کرتی ہیں۔ لیکن حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جو بیرون ممالک مقیم پاکستانی ہیں ان کو اپنے وطن آنے دیا جائے، اور ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ کل سے یہ فلائٹ آپریشن جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، اور اس میں یو کے، دبئی، قطر، سعودی عرب، کینیڈا، چائنا، تھائی لینڈ، تنزانیہ اور عراق سے جو ہے وہ اسپیشل فلائٹس جو ہیں وہ پاکستان آ رہی ہیں، اور وہ لوگ جو پاکستان آنا چاہتے ہیں وہ پاکستان آ سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین، جیسا میں نے آغاز میں بتایا کہ پاکستان کے اندر جو کرونا وائرس ہے اس کی صورتحال بھی دن بدن کشیدہ ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے ہم یہی کہیں گے کہ آپ جب پاکستان واپس لوٹیں تو احتیاطی تدابیر کے ساتھ لوٹیں، اور کوشش کریں کہ جو حکومت پاکستان اقدامات اٹھا رہی ہے ان کا ساتھ دیا جائے، کیونکہ یہ ضروری ہے آپ کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے، آپ کے وطن کے لیے۔ ناظرین، آج کے مہمانوں کی طرف بڑھتے ہیں۔ میں اپنے مہمانوں کا تعارف کراتا چلوں۔ آج ہمیں کویت سے جوائن کر رہے ہیں، سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں، جناب طارق اقبال صاحب، جو کہ اس وقت کویت میں مقیم ہے اور 92 نیوز کو ریپریزنٹ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف اخبارات جو ہیں ان کی بھی نمائندگی کر رہے ہیں۔ طارق اقبال صاحب، آپ کو ویلکم کہتا ہوں آج کے فرنٹ لائن شو میں۔ بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کا۔ جی بہت شکریہ اعجاز شاکر صاحب، بڑی خوشی ہوئی ناظرین، ہے۔ ہمارے آج کے جو دوسرے مہمان ہیں وہ ہیں خواجہ سجاد اکرم صاحب، جو کہ آج ہمیں برطانیہ سے جوائن کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کی وابستگی ہے، طویل عرصہ سے جو ہے وہ دیار غیر میں مقیم ہے۔ خواجہ سجاد اکرم صاحب جو کہ برطانیہ میں مقیم ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خواجہ صاحب، آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں آج کے اس شو میں۔ بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کا۔ خواجہ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہوں گے۔ ناظرین، بڑھتے ہیں اپنے پروگرام کی طرف اور گفتگو کا آغاز کرتے ہیں جناب طارق اقبال صاحب سے۔ طارق اقبال صاحب، ایک بار پھر بہت شکریہ، اور سب سے پہلے تھوڑا سا اپنے حوالے سے بتائیے گا کہ کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو کویت میں رہتے ہوئے اور اس دشت میں خاک چھانتے ہوئے، صحافت کے دشت میں کام کرتے ہوئے، تھوڑا سا یہ بتا دیں، پھر اس کے بعد ہم جو کویت میں کرونا پینڈیمک ہے اس حوالے سے بھی آپ سے گفتگو کریں گے۔ جی بہت شکریہ ایک بار پھر آپ کا اعجاز شاکر صاحب۔ فرنٹ لائن میں آپ نے ہمیں مدعو کیا، اور بس یہ ہے کہ صحافت کے میدان میں میڈیا کے حوالے سے 38 سال سے زیادہ کا عرصہ گزرا ہے۔ آغاز جو تھا میرا ریڈیو پاکستان بھاولپور سے ہوا تھا، کہ جب میں 40 سال کے حوالے سے آیا۔ اس کے بعد جب میں نے گریجویشن کی، ڈپلوما کیا جرنلزم میں، تو پھر اس کے بعد کچھ پی ٹی وی پہ میں نے کچھ آغاز کیا تھا، لیکن اس دوران یہاں کویت میں ابتدا ہوئی تھی اردو اخبار کی۔ یہ تقریباً 28 اور مزے کی بات ابھی کل وہ دن گزرا ہے، 28 مئی 94 میں، تو میں کویت میں اس اخبار کے ساتھ منسلک ہو گیا، اور اس میں کافی پروگرام کیے، اسپورٹس کے حوالے سے بھی لکھتا بھی رہا۔ تو وہ ایک جو تجربات پاکستان سے جو بیس تھی میری ریڈیو پاکستان، اس نے میرا بڑا حوصلہ بڑھایا۔ جو کمیاں خامیاں تھیں، جو میری خواہشیں تھیں، وہ میں نے یہاں آ کے پوری کی، اور الحمدللہ یہاں عرصہ دراز سے مقیم ہوں۔ اور اخبارات کے علاوہ یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں اعجاز صاحب کہ 2011 میں ہم نے ایک یہاں پہ بیسڈ کویت بیسڈ ہم نے نیوز ون کے ساتھ ہم نے کام کیا، اور ووک کے نام سے۔
تو وائس آف اوورسیز کمیونٹی، ہاں وہ تقریباً ٹوائس ویک ہوتا تھا، وہ پروگرام ہم کرتے رہے ہیں، بڑی محنت کی ہم نے. تو یہ چیزیں چلتی رہیں. بعد میں کچھ حالات ایسے ہوئے کہ چینلز جو ہیں آپ کو پتہ ہے وہ ان کے بھی کچھ ڈیمانڈز ہوتی ہیں، ان کے بھی کوئی سیٹلائٹ پرابلمز ہوتے ہیں. تو پھر بعد میں پھر ہم نے اس کو کنٹینیو رکھا، پھر ہم نے اس کو ووک کر دیا، وائس آف اوورسیز پاکستانی. تو پھر ہم نے اس کا باقاعدہ اس پہ محنت کی، سیٹ اپ کیا، اور یہاں الحمدللہ ہمیں اپنی پاکستانی کمیونٹی کی بڑی سپورٹ ہے، اور ہم نے بہت وسیع انداز سے ہم کام کر رہے ہیں. یہاں پہ جو ٹی وی چینلز ہیں، خاص طور پر نیوز اپنا ٹی وی 1، ان کے لیے ہم پروڈکشن بھی تیار کرتے ہیں، مختلف ان کی سیگمنٹس بھی تیار کرتے ہیں. ایڈیٹنگ کا ہمارے پاس بڑا اچھا ایکسپیرینس ہے، ہم پروگرامز کو ایڈٹ بھی کرتے ہیں اور ان کے لیے خدمات بھی دیتے ہیں. تو بس یہ ہے، بس الحمدللہ اپنا کام چلا رہے ہیں. بہت شکریہ جناب. اچھا اب تھوڑا سا کیونکہ دنیا بھر میں کرونا پینڈیمک جو ہے خواجہ اپنا طارق صاحب اس نے پریشان کر رکھا ہے دنیا کو. ہم نے ملکوں رابطہ کیا، وہاں کی صورتحال میں آج فرسٹ انٹریکشن ہے آپ کے ساتھ کویت کے حوالے سے. تو سب سے پہلے بتائیے گا کہ کویت میں جو کرنٹ سچویشن ہے وہ کیسی چل رہی ہے، اور کب لاک ڈاؤن شروع ہوا، اور اب لاک ڈاؤن کی کیا کرنٹ جو ہے وہ سٹیج ہے؟ جی سر، بالکل بڑی اہم بات آپ نے کی ہے. یہ جو کورونا وائرس ہے گلوبل مطلب وائرس ہے، پوری دنیا میں کچھ اندازے ایسے ہوئے، کچھ ہم نے یہ سوچا. جب کویت میں اس کا آغاز ہوا، یہ فروری کی بات ہے، جب فروری کے پہلے ہفتے میں، تو میں ان دنوں میں سفیر پاکستان ہمارے جو یہاں پہ ہیں سجاد حضرت صاحب سے بھی میری ملاقات ہوئی تھی. کچھ ہم تیاری کے سلسلے میں 23 مارچ کے حوالے سے میری میٹنگز تھی. تو میں نے کہا کہ اب کچھ کیا کرنا ہے. تو مجھے انہوں نے کہا کہ اس وقت ہمیں اویئرنیس نہیں تھی کہ کیا آنے والے وقت میں یہ بیماری اتنی پھیل جائے گی، اتنی زیادہ ہو جائے گی. وہ ایک بیسڈ ہمارا جو تھا وہ ایران کا جو مشہد علاقہ تھا. اس کے بعد پھر ایسا ہوا کہ یہ بڑھتا گیا سلسلہ. پھر کچھ لوگوں نے، ظاہر ہے کہ نئی چیز تھی، ٹیکنیکل لوگوں کو پتہ نہیں تھا، تو ہمیں بھی اس کا اویئرنیس تھی. ہم نے کہا ہو سکتا ہے یہ، لیکن الحمدللہ میں آپ کو بتاتا چلوں یہاں سب سے پہلے کہ سر کویت الحمدللہ پوری دنیا میں ایک واحد ایسا ملک ہے کہ وہاں پہ الحمدللہ صحت کے جو سہولیات ہیں، بنیادی سہولیات ہیں، وہ دنیا بھر میں بہت کم، یعنی بہت زیادہ اچھا انداز سے یہاں پہ علاج کی سہولیات ہیں. الحمدللہ یہاں پہ اوور آل جتنی بھی یہاں کمیونٹی رہتی ہے تقریباً 42,64,573 جو ہیں یہاں پہ مقیم ہیں ٹوٹل لوکل آبادی کے ساتھ. اچھا، تو میں اب یہ بتا رہا ہوں کہ اب یہ پھیلتا گیا. یہ سب سے پہلے جب جیسے آپ نے مجھ سے سوال کیا کہ یہ جو آغاز اس کا جو ہے وہ تقریباً یہ فروری کے اوائل میں شروع ہو گیا تھا، اور پہلا جو یہاں پہ لاک ڈاؤن ہوا تھا وہ 11 مارچ سے ہوا. اسے جزوی طور پر کیا گیا کہ تاکہ اس کی روک تھام یا کوئی ایسی چیزیں ہو جائیں کہ یہ چیز تھم جائے. لیکن چونکہ مسئلہ اب یہ ہے کہ کچھ اوورال جو مختلف کنٹری سے لوگ یہاں آنا جانا تھا، ایک نیچرلی افیکٹ ہے کہ وہ لوگ آتے تھے، پھر ان کی پھر بعد میں اسکریننگ وغیرہ وہ پھر ٹائم ٹو ٹائم ہونے لگی. تو اس سے کیا ہوا کہ یہ پھر جب یہ انہوں نے صورتحال دیکھی، بگڑی دیکھی، تو پھر انہوں نے مکمل جو ہے نا پھر کچھ علاقوں کا، ایک محبولہ ہے ایک جگہ، ایک جنوب الشیخ ہے یہاں پہ، ان علاقوں پہ انہوں نے مکمل کرفیو نافذ کر دیا کہ تاکہ وہاں سے لوگ آمد و رفت نہ ہو. اور لوگوں کو ظاہر ہے جس طرح پاکستان بھی ماشاءاللہ جہاں پہ کوئی چیز واضح ہوتی ہے بیماری کی تو وہاں پہ حکومت فوراً ایکشن لیتی ہے تاکہ وہاں پہ لوگوں کو ان کی زندگی بچائی جائے، ان کو اس بیماری سے دور کیا جائے. اور کویت الحمدللہ اس میں زیادہ ایکٹیو ہے. یہاں ہماری جو حکومت ہے وہ بہت اچھا انہوں نے قدم اٹھایا، پھر اس لیے کہ تاکہ لوگ محفوظ رہیں. تو اب یہ ہے کہ 10 مئی سے 30 مئی تک جو عرصہ ہے اس میں انہوں نے ٹوٹل اوورال جو ہے نا وہ لاک ڈاؤن اور کرفیو کر دیا ہے. تو ابھی ہم اس مرحلے سے اب آ چکے، آپ دیکھ لیں آج کیا ڈیٹ ہے. تو ابھی تک تو اب یہ صورتحال ہے کہ جہاں تک کیسز کی بات ہے وہ تقریباً 25,184 جو ہے نا وہ کیسز ریکارڈ ہوئے ہیں، اور اس میں آج کی ڈیٹ میں 1072 کیسز جو ہیں وہ آئے ہیں. تو تقریباً اب اموات جو ہیں
اموات کا بل میں تو سمجھتا ہوں کہ پھر بھی بہت حد تک اس کویت گورنمنٹ نے بہت بڑے اقدامات کیے ہیں، ہنگامی طور پہ کیے ہیں. 194 لوگوں کی موت ہوئی ہے اور آج جو ہے وہ تقریباً 9 افراد فوت ہوئے ہیں. ریکوری کا جو ہے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بہت اچھی ہے کہ 9273 جو ہے لوگوں کو ریکور کیا گیا ہے، تو یہ بڑی اچھی چیز ہے. لیکن چونکہ سر یہ بیماری ہے، اب اس سے 1 سے 10 اس طرح کے لوگ پھیلتے ہیں، تو انہوں نے یہ کیا ہے کہ کچھ اور جزوی لاک ڈاؤن جو ہے وہ کل سے شروع ہو جائے گا، اور ان کو مختلف 6 ادوار میں انہوں نے تقسیم کیا ہے کہ تاکہ وہ ٹائم ٹو ٹائم جو ہیں وہ چیزیں کلیئر ہو جائیں اور لوگوں کو ان کی زندگی بچائی جائے. ادارے موسٹلی جتنی یہاں پہ ٹریول ایجنسی ہیں، کمپنیز، یہ سب تقریباً موسٹلی بند ہیں. اور آپ کو پتہ ہے یہ انٹرنیشنلی یہ چیز ہو رہی ہے کہ جہاں پہ کھانے پینے کی چیزیں ہیں، یہ مختلف ٹرانسپورٹیشن وغیرہ یہ سب کمپلیٹلی بند ہیں. اور میرا ایمان ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ چیز جو ہے وہ بہت جلد نہ صرف کویت میں بلکہ پاکستان صاحب میں. میں آپ کی طرف دوبارہ بڑھتا ہوں، اپنے دوسرے مہمان خواجہ سیاد اکرم صاحب ان کی طرف بڑھتے ہیں. خواجہ صاحب ویلکم ٹو فرنٹ لائن شو. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. سب سے پہلے آپ کو عید مبارک جناب، جو گزشتہ گزری ہے. بہت شکریہ. امید ہے کہ بہت اچھی گزری ہوگی عید. بتائیے، آواز آ رہی ہے آپ کو میری خواجہ صاحب؟ خواجہ صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ خواجہ صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ خواجہ صاحب سے ہمارا شاید رابطہ منقطع ہو گیا. ان کے ساتھ ہم کوشش کریں گے فوری رابطہ ہو جائے. ناظرین، ہم آپ کو جو برطانیہ ہے وہاں پہ بھی جو کیا صورتحال ہے اس حوالے سے بھی آگاہ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ خواجہ صاحب کے ساتھ جو ہے ان کی جماعت کے حوالے سے بھی گفتگو کریں گے کہ وہ اپنی جماعت کے حوالے سے کیا سوچتے ہیں، مستقبل کا اس کا کیسا دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی کا. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب طارق اقبال صاحب کویت سے. طارق بھائی یہ بھی بتائیے گا تھوڑا سا کہ جو آپ نے مریضوں کی تعداد بتائی اتنی، تو اس میں کوئی ایسی وہاں پہ ایک تو تھوڑا یہ ہمارے دیکھنے والوں کو بتا دیں کہ تقریباً پاکستانی کمیونٹی کتنی تعداد میں ہے اگر آپ کے پاس فگر ہوں تو، اور کیا اس میں کوئی ایسے لوگ ہیں جو پاکستانی بھی متاثر ہوئے ہوں؟ جی اجاز صاحب، یہاں پہ تقریباً 80,000 سے زیادہ جو ہیں یہاں پہ پاکستانی رہتے ہیں، اور اپنے مختلف شعبوں میں یہاں پہ جو پیشہ ورانہ طریقے سے بھی ہیں، کچھ لیبر طبقہ بھی ہے. تو یہاں پہ اتنی مطلب پرابلم نہیں ہے ہمارے پاکستانیوں کو. اللہ کا بہت شکر ہے کہ یہاں پہ یعنی بہت کم تعداد ہے. اور ظاہر ہے چونکہ یہ مرض پھیلتا ہے، اور پھر دوسری بات سر یہ ہے کہ اویئرنیس جو ہے وہ کسی بھی جگہ پہ ہو، جب آپ کو چیز کا علم ہوتا ہے. میڈیا ماشاءاللہ کتنا بڑا کردار ادا کرتا ہے. اخبارات ہیں اور وہ چیزیں بتاتی ہیں کہ آپ سوشل ڈسٹینسنگ کو محروط خاطر رکھیں. تو ان چیزوں سے کیا ہوتا ہے کہ کئی حد تک، اور الحمدللہ ہمارے پاکستانی جو یہاں پہ ہیں بہت اچھے ہیں اور اس چیز کو محسوس کرتے ہیں. ٹائم ٹو ٹائم جو ان کو انفارمیشن آئی جاتی ہیں، یا ہم ایز اے میڈیا، وہ میڈیا یا اور بھی اخبارات ہیں، وہ اپنے پاکستانی لوگوں کو بتاتے ہیں کہ اس طرح سے احتیاط کریں، یہ کرنا ہے یا وہ چیزیں، تو اس سے کافی چیزیں فرق پڑ جاتا ہے سر. بڑا فرق پڑتا ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا. مطلب کوئی ایسی تعداد سامنے نہیں آئی جن کے حوالے سے بتایا جا سکے کہ اتنے پاکستانی جو ہیں وہ کویت کے اندر جو ہیں وہ اس متاثر ہوئے؟ جی وہ اصل میں فگر جو ہے وہ میں نے ان سے، ہمارے جو ٹیم ہے ان سے بات بھی کی تھی. یہ تقریباً 180 کے قریب ہیں جو اس میں وکٹم ہوئے ہیں. اس میں تقریباً 4 اموات ہوئی ہیں. تو اس کے علاوہ چونکہ کئی ڈاٹا جو ہوتا ہے بعض اوقات منسٹری آف ہیلتھ سے ہمیں ملتا ہے، تو پھر وہ تو ڈیلے بھی ہو جاتا ہے. لیکن کوئی بات نہیں انشاءاللہ. لیکن وہ پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا ہے. بہت حد تک ہمارے جو پاکستانی ہیں محفوظ رہیں گی سارے. ہماری تو یہی دعا ہے کہ سارے محفوظ رہیں. یہاں پہ اس آنے بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ اس صورتحال سے جو ہمارے ارباب اختیار ہیں وہ جان سکے صورتحال کو وہاں کی. تو اس حوالے سے یہ ضروری ہوتا ہے کہ اللہ کرے تمام لوگ جو ہیں وہ محفوظ رہیں، وہ جو متاثر ہوئے ہیں اللہ ان کو صحت دے. خواجہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں جی؟ خواجہ احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں جی؟
ख्वाजा साहब के साथ हमारा अभी तक रब्ता नाज़रीन नहीं हो सका, जो ही रब्ता होगा इंशाल्लाह हम उनसे भी रब्ता करना है। अच्छा एजाज शाकिर साहब, मैं आपको एक बड़ी खूबसूरत बात बताऊं कि यहाँ जब ये वबा फैली और उससे क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा मुतासर हुए लोग, क्योंकि ज़ाहिर है हम यहाँ पाकिस्तान, ये पाकिस्तान हमारा यानी दूसरा मुल्क है, और फिर ये है कि इसमें हमारी एम्बेसी, जिन लोगों ने जो फ्रंट लाइन पे जिन लोगों ने काम किया है, वो मैं ज़रूर शेयर करना चाहूँगा आपसे शाकिर साहब। वो ये है कि सबसे पहले तो हमारी एम्बेसी ने इतना बड़ा कदम उठाया। उन्होंने ये कहा कि जिन लोगों को, ज़ाहिर है कि सबसे बड़ी मसला ये हुआ कि रोज़गार का मसला हो गया, लोगों के रोज़गार बंद हो गए, लोगों को खाने पीने का मसला हो गया, जॉब्स चली गई। अब इतने तकरीबन, अब ज़ाहिर है 80,000 लोगों में तकरीबन अगर आप देखें कि 10% 20% भी लोग बेरोज़गार हो जाएं, उनको राशन भी ना मिले, तो इस मैं यकीन करें कि मैं ये पहली दफ़ा मैंने देखा है कि ओवरऑल तो बहरहाल कि हमारी मौजूदा हुकूमत के वज़ारा ख़ारिजा होता है, उनकी एक पॉलिसी होती है, तो उसका जो है इम्प्लीमेंटेशन जो है वो हमारे सफ़ीर पाकिस्तान करते हैं। तो हमारे सफ़ीर पाकिस्तान जनाब सज्जाद हैदर साहब और उनकी टीम ने ये एक बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया कि यहाँ पे जो मुकीम पाकिस्तानी हैं उनके लिए राशन का बंदोबस्त किया जाए। तो उन्होंने फिर, हम भी जब हम वहाँ गए 3-4 दिन बाद जब हमने सूरत देखी, तो हमने वहाँ मैंने बस सबसे जब मिला तो मैंने देखा कि वहाँ एक कसीर तादाद, तकरीबन डेली बेसिस पे यानी 100 के करीब वो लोग वहाँ आते थे, राशन लेते थे, जिसमें ज़रूरियात की सारी चीज़ें होती थी, जिसमें घी, आटा, नमक, चीनी, जो जो चीज़ें होती हैं, दालें। तो वो फिर मैंने उनसे अर्ज़ की, मैं सर अगर आप कहें तो मैं इसकी थोड़ी सी कवरेज कर लूँ। तो खैर उनकी बड़ी बहन ने मुझे इजाज़त दी, तो उसमें उन्होंने फिर बताया, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा भी हम एक बड़े तरीके से हमारी टीम के साथ हम ये एक इतना बड़ा कदम उठा रहे हैं, और वो तकरीबन डेली 100 लोगों को राशन दिया जाता था, और ताकि वो लोग आते थे, इनके पास राशन नहीं होता था। वो बड़ा ज़ाहिर है कि ये इस मौके पे तो सर आप देखें कि जब इतना बड़ा कदम हुकूमत उठाती है, हमारी एम्बेसी उठाती है, तो ये बड़ी, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा कदम था। और उसको देखते हुए फिर ये हुआ कि हमारी जो कम्युनिटी यहाँ पे तकरीबन 35 के करीब जो है ना, यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन हैं, तो उनमें से कई ऐसी हैं जो मतलब ज़ाहिर है कई एक्टिव भी नहीं होती, तो जो एक्टिव थी उन लोगों ने हम एम्बेसी का साथ दिया, मिलके उन्होंने ऐसे ग्रुप्स बनाए। इसमें कोई ऐसी लोग भी हैं सर, मैं आपको बताता चलूँ कि एक तंजीम है कुवैत पाकिस्तान फ्रेंडशिप एसोसिएशन, तो उसमें जो कोयती इन्वॉल्व हैं, उनमें जो उनके चीफ पैटर्न हैं मुबारक सादुन और मुतव्वा, तो उन्होंने ये कदम उठाया। उन्होंने कहा जी मेरी तरफ से आप, क्योंकि राशन का अगर बाज़ औक़ात के प्रॉब्लम होता है, तो उन्होंने कहा कुछ उनको फाइनेंशियली तौर पे दिया जाए। तो उन्होंने फिर उनकी लिस्ट बनी, तैयार हुई, सारा कुछ, एम्बेसी से भी कुछ लिस्टें आई, तो वो काफ़ी हद तक उन्होंने और पाकिस्तानी कम्युनिटी मिल के उन्होंने लोगों को पैसे दिए ताकि वो अपना सिस्टम चला सकें। और दूसरी पर आपको मैं शाकिर साहब बताऊं कि फ्रंट लाइन पे जो है वो हमारे यहाँ जो डॉक्टर्स हैं, पाकिस्तानी डॉक्टर्स एसोसिएशन, उन लोगों ने भी मतलब फ्रंट लाइन पे आए। उन्होंने डॉक्टर शुजा साहब हैं माशाल्लाह, डॉक्टर जहांजेब साहब हैं, इन लोगों ने सर एक तो ये कि लोगों को उनके इलाज के हवाले से उनको, ये मैं समझता हूँ कि उनका जो किरदार है, इस तरह बैंकिंग, यहाँ पाकिस्तान बैंकिंग है, उनके जो यहाँ पे सदर हैं ताहिर बशीर साहब, उन लोगों ने सर अपना इतना बड़ा किरदार अदा किया। हम लोगों ने एज ए मीडिया हमने भी अपना किरदार अदा किया है। तो मैं समझता हूँ ये कम्युनिटी जो है पाकिस्तान में, पाकिस्तान की जो कम्युनिटी है कुवैत में, यकीन कीजिए बहुत अच्छी कम्युनिटी है, एहसास करने वाली कम्युनिटी। डॉक्टर साहब इस पर मजीद भी गुफ्तगू करते हैं। ख्वाजा माद साहब, सज्जाद अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सज्जाद साहब आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी अभी बिल्कुल ठीक आ रही है आवाज़ जी। पहले कुछ आवाज़ भी प्रॉब्लम। आपको एसबीए न्यूज़ के स्टूडियोज में आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो आपको गुज़श्ता ईद मुबारक जो गुजरी अभी हाल ही में, बताइएगा किस तरह की ईद गुजरी इस दफ़ा बरतानिया में। पाकिस्तानियों की दूसरे मुसलमान जो है उनकी कोरोना वायरस भी चल रहा है और वहाँ पे लॉकडाउन साथ साथ चल रहे हैं, सारे तमाम ममालिक की ये सूरत हाल है। बरतानिया में कैसी रही आपकी ईद? जी, बरतानिया में भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया और ताकि मैं भी जान सकूं
जैसा मेरे भाई तारक साहब फरमा रहे हैं अबाउट कुवैत और जो दूसरे मुल्क हैं, और यहाँ पर भी इसी तरह ही है जिस तरह दूसरे तमाम ममालिक में है। और बल्कि मैं ये कहूँगा कि यहाँ पर थोड़ा सा जो सिस्टम है इनका बहुत ज़्यादा एक्टिव है इस हवाले से कि इन्होंने जो इनका कंसर्न था, चूंकि आपको पता होना चाहिए कि बरतानिया शायद दूसरे या तीसरे नंबर पे जो इफेक्टिव कंट्रीज हैं उनमें आता है, और यहाँ पे अराउंड 50,000 के नज़दीक जो है ना वो अमवात हो चुकी हैं। और आज के दिन ये आप ये कह लें कि नंबर ऑफ डेथ्स जो है वो नीचे आ रहे हैं, मगर स्टिल अभी वो रेड जोन में ही है। तो यहाँ पे ये था कि चूंकि पिछले 18-20 साल से मैं बैरून मुल्क, पहले मैं बेल्जियम में था, ये लास्ट 6 साल से मैं इंग्लैंड में फैमिली के साथ मूव हो गया हूँ। तो यहाँ पे हमारे रमजान मुबारक में आपको पता है कि जो हमारी कम्युनिटी है, हम बाकायदा नमाज तरावी का एहतमाम होता है और इज्तिमाई अफ्तारी का मस्जिद में हम एहतमाम करते हैं, और ये एक बड़ा एक आप इसको कह लें कि मजहबी जोश जज्बा, हाँ जी, वो फैमिलीज के साथ बच्चों के साथ लेके आते हैं। तो इस दफा रमजान इस हवाले से भी थोड़ा सा वो परेशानी का बायस हमारे लिए ये था, उदासी का बायस ये था कि वो एक तो वो माहौल नहीं था, मस्जिदें यहाँ पे हमें इजाजत नहीं थी, क्योंकि जो सबसे ज्यादा जोर इन्होंने दिया है ये वो सोशल डिस्टेंसिंग पे, समाजी फासले के ऊपर जोर दिया है, उस वजह से उन्होंने इजाजत नहीं दी। और मेरे ख्याल में लास्ट 2 मंथ से मसाजिद बंद है, और नमाज जो है हम घरों में अदा कर रहे हैं, और तरावी वगैरह भी नहीं बदकिस्मती से यहाँ पे हो सकी, ना सिर्फ यहाँ पे बेल्जियम में भी और दूसरे ममालिक में भी। और जो है ईद की नमाज भी हमने, उन्होंने कहा जी आप अपने घरों में अदा करें, क्योंकि इसकी बुनियादी वजह ये थी कि यहाँ पे चूंकि ये इफेक्ट था बहुत ज्यादा, तो जो सबसे ज्यादा जोर था इनका समाजी फासले के ऊपर इन्होंने दिया हुआ था, उस वजह से हमने घरों में ही बैठ के, और ईद का दिन भी एज इट इज हमने घरों में ही बैठ के अपना ईद गुजारी है, और ये सूरत हाल यहाँ पे इस वक्त है। चले जी, इंशाल्लाह ये वक्त भी जो माजी गुजर वक्त जो आता है वो गुजर जाता है, इंशाल्लाह ये वक्त भी गुजरेगा, और इंशाल्लाह मुसलमान कम्युनिटी जहाँ जहाँ भी है इंशाल्लाह माजी की तरह जो है वो खुशियाँ एंजॉय करेगी। आस्ता आस्ता यूरोप में तो काफी बेहतरी नजर आ रही है, मुख्तलिफ ममालिक में। अब बरतानिया में भी सूरत हाल तो कंट्रोल है, जो मरीज पहले से मौजूद है वही है, इनके साथ अब ज्यादा नए मरीज आने की जो रेशियो है वो काफी कम होती हुई नजर आ रही है। ये तवक्को की जा सकती है कि बहुत जल्द आप भी जो है वो इन मुश्किलात से बाहर निकलेंगे। जी, आप कह सकते हैं जो मरीजों की तादाद थी वो दिन ब दिन कम भी हो रही है, और जो इनकी शरह मौत थी वो भी कम हो रही है। जस्ट कल जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, मैं देख रहा था उनका वो जो एवरी डे वो आके अपडेट्स देते हैं टीवी के ऊपर, तो मंडे से सोमवार से उन्होंने वो थोड़ा सा उसको किया है, 2-3 चीजें जो उन्होंने रात को मैं देख रहा था उन्होंने ऐलान किया है कि एक तो आप अब उन्होंने अलाउ किया है कि 6 बंदे आप जा सकते हैं सोशली, अगर आप कहीं पे गैदरिंग करना चाहते हैं, आप मिलना चाहते हैं दोस्त या फैमिली वाइज, गार्डन में उन्होंने कहा कि जी आप 6 बंदे इकट्ठे मगर एक मुनासिब फासला रख के आप मिल सकते हैं, या वो लोग जिनके पेरेंट्स किसी और जगह पे रहते हैं और आप किसी और जगह पे रहते हैं, आप जा सकते हैं, आप उनको मिल सकते हैं, आप जाके जो है ना एक मुनासिब तरीके से जो भी उनका एक फोकस है बेसिकली इधर यहाँ पे समाजी फासले का, उस हवाले से कर सकते हैं। दूसरा, चूंकि कारोबार और रिटेल शॉप सारी बंद है, मेरा खुद गारमेंट्स का कारोबार है मेरा, और ये लास्ट जब से ये कोरोना का सिलसिला चला है तो सारी रिटेल शॉप्स और स्टोर्स बंद है। मास व फूडिंग और जो इनके मेडिकल रिलेटेड चीजें हैं, ये बाकी तमाम किस्म के कारोबार बंद थे। अब कल उन्होंने ये कहा है कि हम मंडे से ही जो कारोबार हैं जहां पे ये मसाइल नहीं बन सकते, मिसाल के तौर पर जो कार शोरूम्स हैं जहां पे ज्यादा जगह है, बंदे जाते हैं, जहां पे आप समाजी फासले का ख्याल रख सकते हैं, इस तरह के 1-2 कारोबार उन्होंने कहा हम अलाउ करेंगे, और उसके बाद 15 जून को जो हमारी सूरत हाल होगी उसके मुताबिक हम इसको मरहलावार इजाजत देंगे, आप रिटेल शॉप अपनी खोल सकते हैं। आज के दिन बहरहाल कारोबार वगैरह मासवा जो फूडिंग रिलेटेड कारोबार है, उसके अलावा तमाम किस्म के कारोबार बंद हैं। कल से सोमवार से उन्होंने अलाउ किया कि आप 6 बंदों की गैदरिंग, आप जो सोशल गैदरिंग है वो कर सकते हैं। तो इस थोड़ा सा आपकी जमात की तरफ आऊंगा। आपकी जमात पीपल्स पार्टी है, पाकिस्तान के हवाले से क्या कहेंगे, किस
हुकूमत के, पंजाब की हुकूमत के इकदामात अच्छे आपको नजर आ रहे हैं या सिंध हुकूमत के? देखिए मेरा जाती ख्याल है, पहली तो चीज है कि ये इसको सियासी पॉइंट स्कोरिंग का इशू नहीं बनाना चाहिए। ये एक कुदरती आफत है। पहले तो सबसे हमें अल्लाह ताला से ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हम सबको बसीयत कौम, बसीयत मुसलमान इस बीमारी से, जहाँ पे अभी तक भी सियासी पॉइंट स्कोरिंग या दुनिया पूरी जो है, तमाम दुनिया की हुकूमतें जो है, उनकी हुकूमत और अपोजिशन मिल के चलती है। पाकिस्तान हमारा माशाल्लाह वाहिद मुल्क है जहाँ पे जो है वो अपनी अपनी डगर है। भाई देखे, मैं आपको बताता हूँ, अपना अपना एक सोच या नजरिया है। बुनियादी तौर के ऊपर मैं अपनी उसी बात पे हूँ कि इसको सियासी पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहिए, मगर बदकिस्मती हमारी ये हो गई है कि आप भी माशाल्लाह, मैंने आपको देखा है बड़े अरसे से इस सहाफत में मसरूफ अमल है कि थोड़ा सा हमारी सोसाइटी में रुझान चेंज हो गया। पहले कुछ वैल्यूज थी जो अब नहीं रही। अब हम हर चीज को अपने फायदे या नुकसान के लिए देखते हैं। आज के दिन मेरे नहीं ख्याल में कि हम उन इक़दार के ऊपर ज्यादा फोकस करते हैं या गौर करते हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। आज के दिन हम हर चीज को अपने ही, वो सियासी फायदा है या किसी और फायदे के लिए देखते हैं, मगर ये हमारे लिए बदकिस्मती है। जहां तक ताल्लुक है कौन सी हुकूमत क्या कर रही है, चूंकि आपको पता है कराची एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन का शहर है। अब इसी सिंध के हवाले से कोरोना का जो मेन मरकज है वो कराची है। मेरे 2-2.5 करोड़ से ऊपर उसकी आबादी है और वहां पे गालबन जितने नंबर आ रहे हैं पूरे मुल्क से, उसमें से गालबन आधे नंबर कराची से आ रहे हैं। ठीक है, अब हॉस्पिटल या जो हमारा मेडिकल सिस्टम है उसने जो भी डिलीवर करना है अपनी कैपेसिटी के हिसाब से डिलीवर करना है, जितनी उनकी कैपेसिटी है उस हिसाब से उन्हें डिलीवर करना है। सबसे पहले तो ये दुआ है, क्योंकि हमारी कौम, हम बसीयत कौम इसको सीरियस भी नहीं ले रहे। ये मैंने देखा है, ये रमजान मुबारक की जब आपने लॉकडाउन नरम किया, मैं देख रहा था टीवी के ऊपर जिस तरह हमारे लोग बाहर आए हैं, शॉपिंग के लिए आए हैं या सारा सिलसिला, तो ये डिजास्टर अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह सब पे अपना फजल करे। अगर खुदा न खास्ता थोड़ा सा भी ये खराब सूरत की तरफ जाता है तो हमारा मेडिकल सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, जो मेरा अंदाजा है। अल्लाह ना करे इस तरह हो, जो मेरा अंदाजा है कि आपकी बात काटूंगा। मैं आपको बताऊं कि जब से लॉकडाउन में नरमी की गई है पाकिस्तान के अंदर, तो तादाद में 3 गुना से भी ज्यादा तेजी से इजाफा हुआ है और आज के दिन तक 64,000 मरीज हो चुके हैं पाकिस्तान के अंदर, और ये तादाद दिन ब दिन ज्यादा हो रही है। आज के दिन 1200 से ज्यादा जो मरीज हैं 24 घंटों में सामने आए हैं नए। अभी हमारा टेस्टिंग का वो निजाम नहीं है। जी, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ। ये देखना तो ये है कि क्या हमारा मेडिकल सिस्टम की कैपेसिटी कितनी है। अगर आज 64,000 पेशेंट हैं तो कितने पेशेंट हो रहे हैं जो वो लोड बर्दाश्त कर लेगा। तो इस हवाले से सबसे ज्यादा जरूरी चीज जो है कि बसीयत एक फर्द के, हमें तमाम लोगों को ये देखना चाहिए। सबसे पहले हमें खुद केयर करनी है इस चीज की कि हमें जो इसमें सबसे मेन चीज, जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक भी हैं उनका जो सबसे पहला फोकस था वो समाजी फासले का था। और अगर कोई मुल्क इससे बच रहा है या बाहर आ रहा है तो वो सिर्फ इसीलिए आ रहा है कि उन्होंने समाजी फासले को बहुत ज्यादा, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, भाई तारक साहब भी शायद कुवैत में इसी तरह हो कि हम अब स्टोर के ऊपर भी जाते हैं वो शॉपिंग करने, तो पहली तो चीज है कि वो उन्होंने एक बिल्डिंग की जो उसका मेजरमेंट कर दी हुई है कि इसके अंदर इतने बंदे हो सकते हैं। बंदे खड़े हैं बाहर, वो लाइन उन्होंने लगाई हुई है और 2 मीटर का फासले के ऊपर आप जा सकते हैं अंदर। जितने बंदे अंदर से निकलेंगे उतने बंदे अंदर जाएंगे। इसके अलावा वो नहीं कर रहे। बेशक वो प्राइवेट बिजनेस वाला है या कोई बड़ी कंपनी का ब्रांड नेम स्टोर वाला, वो इसी तरह ही कर रहे हैं। वो अपने प्रॉफिट के लिए या अपने बिजनेस के लिए ये नहीं कर रहे। तो हाँ जी, इसी तरह जो बंदे लेने जा रहे हैं वो भी इस चीज का एहसास कर रहे हैं कि अगर हमने इसको केयर ना किया तो ये प्रॉब्लम बन जाएगी। तो पाकिस्तान माशाल्लाह एक बड़ी पॉपुलेशन वाला हमारा मुल्क है, 20-22 करोड़ हमारी आबादी है, और हम समझ सकते हैं कि आफ्टर 2-3 माह बाद अगर बंदे घरों से बाहर निकले हैं तो कारोबार के ऊपर या जो उनकी जरूरियात है एकदम रश पड़ेगा। मगर सबसे पहले वसीयत फर्द जो लोग बाहर जा रहे हैं उनको खुद भी ये देखना पड़ेगा कि अगर खुदा न खास्ता, चूंकि पाकिस्तान में भी वो टेस्टिंग का उतना सिस्टम नहीं आया, एक बंदा अफेक्ट हो जाता है वो अपने घर में आ जाता है, वो टेस्ट कराने से पहले कितने बंदों को अफेक्ट करेगा। तो ये चीजें हैं, इसकी अवेयरनेस की भी जरूरत है।
تو اور احساس کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ میں نہیں سمجھتا کہ ہمارا میڈیکل سسٹم اتنا اسٹرانگ ہے کہ اس سے زیادہ وہ وزن برداشت کر سکے. اس کو نہیں برداشت کر سکتا. اور اس حوالے سے ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں وہ تو بار بار اس خدشے کا اظہار بھی کر رہے ہیں کہ جو حکومت ہے وہ ان کا تو یہ مطالبہ ہے کہ اس کو نرم نہ کیا جائے، بلکہ سخت لاک ڈاؤن کا مطالبہ جو ڈاکٹرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سخت لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، یہ پارشل لاک ڈاؤن نہیں چاہیے. سر میں آپ کو ایک معذرت کے ساتھ آپ کو میں اپنا ذاتی ایگزامپل بتاتا ہوں کہ لاک ڈاؤن کے دنوں میں پاکستان میں تھا اور میری واپسی 3 مئی کو، شاید میری 3 مئی کو میری واپسی تھی، شاید 3 اپریل. تو میں اتحاد پہ گیا تھا، تو چونکہ وہ لاک ڈاؤن ہو گیا، ایئر لائن بند ہو گئی، تو یہاں پہ مجھے واپس آنا تھا، کچھ ضروری کام تھے. تو میں نے ٹکٹ کا پتہ کیا تو مجھے پی اے نے جو اسپیشل فلائٹس لائیں، تو میں نے اس میں سے ٹکٹ لی اور وہ ٹکٹ ایکچوئل پرائس سے 4 گنا پرائس پہ میں نے خریدی. 2 ٹکٹیں مجھے چاہیے تھی، وہ ہم نے فوری طور پہ لی اور میں واپس آیا. اب اس میں جو سب سے مزیدار یا انٹرسٹنگ چیز ہے، جو سنجیدگی ہے ہمارے اداروں کی یا ہمارے لوگوں کی اس میں کرونا کے حوالے سے، کہ ہم نے پیسے پے کیے ہیں 4 گنا زیادہ، اور وہ اسی لیے پے کیے ہیں کہ ہم نے واپس آنا، پلس جو یہ پرابلم ہے اس میں یہ خیال رکھیں گے. آپ یقین کیجئے کہ میں پی اے پہ واپس آیا ہوں تو ایک تو سیٹ ٹو سیٹ، جس طرح وہ آپ کہتے ہیں نا فکس کر کے بندے بٹھا کے، آپ بھی ماشاءاللہ بیرون ملک آئے ہوئے ہیں مجھے پتا ہے، تو نارمل دنوں میں تو یہ ٹھیک ہے، مگر اس دن میں اس دن آیا ہوں پی اے پہ، اور سیٹ ٹو سیٹ اس میں ایک سیٹ کی بھی کیپیسٹی خالی نہیں تھی جی. اور پیسے ہم سے انہوں نے لیے 4 گنا زیادہ. اس میں 3 وہ جو فرنٹ والی رو میں صرف 3 سیٹیں تھی جو خالی تھیں. تو میں نے ان کو ریکویسٹ کی، میں نے کہا بھائی یہ پرابلم ہے اور مجھے ویسے بھی سویلنگ کی پرابلم ہے، تو اگر آپ مجھے الاؤ کریں تو میں وہاں پہ بیٹھ جوں. انہوں نے کہا جی یہ آپ کو 8,000 شاید انہوں نے مجھے کہا یہ آپ کو پے کرنا پڑے گا، پھر آپ بیٹھیں گے. میں نے کہا یار یہ تو کوئی رول نہیں ہے کہ جہاز کے اندر آپ مجھ سے پیسے لے رہے ہیں. انہوں نے کہا جی نہیں یہ ہمارا رول ہے، ہم لیں گے پیسے. میرا جو بتانے کا مقصد ہے وہ صرف یہ تھا کہ ایک تو ہماری یہ جو سنجیدگی ہے، اور دوسرا ہم اس موقع کے اوپر بھی باز نہیں آ رہے ایسے کام سے کہ جس میں ہم یہ اس چیز کی کیئر کر سکیں کہ بندے جو جا رہے ہیں وہ آبویسلی وہ کرونا کی وجہ سے اسٹک ہوئے تھے، وہ واپس جا رہے ہیں، اور خدا نہ خواستہ ہم ان کو کم از کم پیسے ہم نے لیے ہیں تو ہم ان کو ایسا ماحول پرووائڈ کر دیں جس میں ان کی جو ہیلتھ کی سیفٹی ہے وہ میک شور. ہم نے پیسے زیادہ دیے تو سہولت کے ساتھ جا رہے ہیں اور ہمیں ایک مکمل تحفظ کے ساتھ وہاں تک پہنچایا جی. بنیادی یہی چیز ہے نا، جب آپ پیسے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 4 گنا پیسے لے رہے ہو، ایک ٹکٹ کی بجائے 4 ٹکٹ کی میں نے پیسے پے کیے ہیں، تو آپ کو آبویسلی اس میں اس طرح کا رکھنا چاہیے سسٹم، سماجی فاصلہ بھی رکھنا چاہیے، مگر وہ کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ سنجیدگی کا عالم ہے. آپ کو وہ آپ نے مجھ سے پوچھا تو میں آپ کو سنجیدگی کا عالم بتا رہا ہوں کہ یہ سنجیدگی کا عالم ہے ہمارے اداروں کا بھی. اور چلے جو پبلک ہے اس میں وہ جو بھائی پہلے بات کرتے ہیں، ہمارے چونکہ سوسائٹی میں 2 مین چیزیں ہیں. پہلے تو میں ادھر ہوں، ہم یہاں پہ ہم اوورسیز جو بیٹھے ہیں، میں اوورسیز تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ظاہر بات ہم فیملیز کے ساتھ ہیں ادھر. تو یہاں پہ چونکہ یہ اسٹیبلش کنٹریز ہیں تو انہوں نے جو یہ پرابلمز آ رہی ہیں، جو جاب کی حوالے سے پرابلم آ رہی ہیں یا بزنس کے حوالے سے پرابلم آ رہی ہیں، یہ انہوں نے قابل اطمینان حد تک لوگوں کو سیٹل کیا ہے. جو جاب والے لوگ ہیں، ایک بندہ جاب کر رہا ہے، اگر اس کی جاب ختم ہو گئی ہے تو وہ 80% اس کو گھر میں بیٹھ کے پے کر رہے ہیں اس کی جاب کو. اگر وہ بزنس ہیں تو بزنس کے حوالے سے بھی انہوں نے پالیسیز دی ہیں کہ ہم اس طرح سے آپ کو کمپنسیٹ کریں گے، اس میں لوگوں کو پریشانی نہیں ہوگی. کم از کم ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ الحمدللہ کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں ایسے اس طرح کی پرابلمز نہیں ہوگی جو ہے. اور میں نے بذات خود اجازت بھی، میرا یہ بڑا پینفل تجربہ تھا، میں نے وہ ان دنوں میں دیکھا پاکستان، اور چلے اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے بغیر کسی نمود و نمائش کے، جو ہو سکا وہاں پہ کیا بھی. کہ میں نے زندگی میں پہلی ابھی وہ ارلی ڈیز تھے، میں نے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا کہ وہ لوگ جو سفید پوش جو اپنے مزدوری کر کے باجی طریقے سے گھروں میں بیٹھ کر وہ اپنا سلسلہ چلا رہے تھے، وہ تکلیف میں نظر آئے اور وہ باہر نکل آئے تھے اس پرابلم کی وجہ سے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک میں جو پرابلمز ہیں وہ صرف یہ نہیں ہے، ایک جو معیشت ہے وہ بہت بڑا مسئلہ ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ
یہ ذہن میں رکھنا پڑے گا کہ احتیاط ہمیں لازمی کرنی پڑے گی. احتیاط نہ کی تو پاکستان میں بہت بڑا مسئلہ بن وہ ایک مسئلہ بھی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پوائنٹ آپ نے ریز کیا کہ جو اداروں کی بدعنوانی ہے وہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور ہمیں اسے بھی سیٹل کرنا ہوگا, اس کو بھی اب ڈگر پہ لانا ہوگا. یہ جو اداروں کے اندر کرپشن ہے اس کو روکنا ہوگا, اور یہ اسی صورت میں ہے جب اس پہ باقاعدہ اب جو ہے عوام اٹھے, عوام آواز اٹھائے. آپ جیسے لوگ جو مسائل کا سامنا کرتے ہیں اور جب دوران سفر ان کو اس طرح کی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو وہ اس کے لیے آواز اٹھائیں. نہیں, جہاں تک آواز اٹھانے کی بات ہے جی, وہ تو جہاں تک ہو سکے, چونکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم زندگی کا پیشتری سا ایک سوشل ورکر کے طور پہ گزارا ہے. پاکستان میں بھی, گجرات میں بھی کوشش کیا, جہاں پہ رہے ہیں وہاں پہ سوسائٹی کے لیے کچھ نہ کچھ پازیٹیو ضرور کیا جائے. میں بیلجیم میں رہا ہوں, 13-14 سال بیلجیم میں رہا ہوں میں, وہاں پہ بھی کوشش کی ہے کہ ایک مفید فرد کے طور پر رہا جائے, نہ کہ صرف اپنے لیے زندہ رہا جائے, لوگوں کے لیے زندہ رہا جائے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ جب جاتے ہیں, تھوڑا سا آپ اس کو ذرا سمجھیے گا کہ جب یہ چیزیں ہوتی ہیں تو اس سے تھوڑا سا دل اس لیے بھی ہمارا دکھتا ہے کہ آپ کوشش بھی کر رہے ہیں, آپ بول بھی رہے ہیں, مگر اس کے اوپر وہ اثر نہیں ہو رہا. یہ سب سے بڑا جو پرابلم ہے. اور اس وقت جب آپ نے مجھ سے سوال پوچھا جی کہ کیا ہے, اس وقت جب کہ تبدیلی کے دعوے دار بھی ماشاءاللہ آ گئے ہیں تو کچھ نہ کچھ فرق نظر آنا چاہیے, مگر نہیں ہے. وہ اسی طرح ہی معاملے سارے چل رہے ہیں. آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں. طارق صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. طارق صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ, یہ جو بڑے نعرے دعوے لگے, آپ کو تبدیلی نظر آتی ہے پاکستان کے اندر؟ جو نئی حکومت ہے یہ جو ہے اس میں اپنے جو دعوے تھے ان کو پورا کرتی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ جی, بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. اب ماشاءاللہ سجاد صاحب تو بہت سینئر سیاستدان ہیں, ان کو چیز کا پتہ ہے, انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں. سر, یہ حکومت جیسے ہی آپ دیکھیں کہ قائم ہوئی تو کچھ سٹیج ایسی تھی, ایسا وقت تھا کہ جب ان کو مسائل در مسائل تھے, اور ابھی اس ایک مسئلے سے نکلی تو دوسرے مسئلے میں آ گئی, دوسرے سے تیسرے میں آ گئی, تو وہ سیٹلمنٹ کو ایسی چیز نہ ہو سکی. تو اس وجہ سے آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے انہوں نے میڈیا کے حوالے سے ایسی چیزیں کی کہ ان کے بجٹ بند کر دیے. تو اس سے کیا ہوا کہ ہمارے اینکرز, وہ لوگ جو تھے وہ خود پریشان ہو گئے, بلکہ جو ادارے تھے ان کے لیے پریشانی ہوئی. لیکن بعد میں اس چیز کو محسوس کیا گیا کہ نہیں, ان کے بغیر جو چوتھا ستون ہے وہ اس کو بھی قائم رکھا جائے, اور الحمدللہ کافی چیز ہوئی. لیکن اب یہ کرونا وائرس جو آیا نا سر, یہ اس سے کیا ہوتا ہے, اس سے یعنی ہم حکومت کیا کرے. حکومت ظاہر ہے کہ اس کے پاس اتنا اخراجات نہیں ہیں, وہ مختلف ممالک سے یا اقوام متحدہ سے ان سے کر کے وہ کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے یہ سسٹم ایسا صحیح ہو جائے اور ہمارا ملک جو ہے وہ کسی صحیح طریقے پہ آ جائے. تو اب سر مسئلہ یہ ہے اپنا شاکر صاحب کے یہاں پہ جو کویت میں جو ہیں پاکستانی وہ جانا چاہتے ہیں. یہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ فلائٹس کا بڑا لوگ جانا چاہتے ہیں. سب سے پہلے وہ جو بے روزگار ہیں, اب دیکھیں ان کا روزگار ختم ہو گیا ہے, کمپنیاں بند ہو گئی ہیں, وہ یہاں بیٹھ کے کرایہ گھر سے کہاں بھریں گے. حکومت ہے پاکستان کو جہاں وہ اتنا خرچہ کر رہی ہے, جہاں وہ اپنے کئی ترجیحات یا جو بھی وہ ٹائیگر فورس ہے جو اس طرح کے کام کر رہی ہے, تو اوورسیز پاکستانی جو اتنا بڑا سرمایہ دیتے ہیں ملک کے لیے, اتنا بڑا کام کرتے ہیں, ان کو کم از کم یہ ہونا چاہیے کہ ان کو ابھی پچھلے دنوں جب ہمیں پتہ لگا تھا کہ ایمبیسی پاکستان کے تھرو جو ہے نا وہ ایک جو نیٹ ورک تھا زوم, اس پہ زلفی بخاری صاحب کو مدعو کیا گیا تھا اور اس میں مختلف لوگ بھی شامل تھے. تو ان سے یہی بات ہو رہی تھی کہ بھائی یہ جو کویت میں جن کے پاس پیسہ نہیں ہے, جو لوگ مطلب کیسے آئیں گے. اب وہ جہاں جس طرح صورت چل رہی تھی کہ وہ لوگ پہلے آپ آئیں, اب میرا تعلق کہ ملتان بہاولپور سے ہے, تو وہ لوگ پہلے وہاں جائیں, کوارنٹائن ہوں, پھر اس کے بعد وہ چیک اپ کے لیے, اس کے لیے اور اخراجات. تو سر یہ سہولتیں پوری دنیا میں مسائل ہیں, لیکن پاکستانی حکومت کو بڑا انقلابی قدم اٹھانا چاہیے. ان کے لیے آسانی ہونی چاہیے, ان کو فلائٹس کا مسئلہ پی آئی اے ٹھیک ہے, لیکن ان کی فلائٹس ایکسٹرا ہونی چاہیے. کویت سے صرف 2 پی آئی کی فلائٹس گئیں, جس میں تقریباً 510 لوگوں کو
भेजा गया। वो लोग जो यहाँ अभी नहीं रहना चाहते या वो चाहते हैं कि भाई हम अपने मुल्क में जाएं, वहाँ रेस्ट करें, स्कूल बंद हैं, बच्चे बेजार हो रहे हैं, वालिदैन खासकर जो टीचर्स हैं वो ना वो पढ़ा रहे हैं। तो ये हमारे राना एजाज साहब माशाल्लाह बहुत यानी सीनियर पाकिस्तानी हैं, उन्होंने एम्बेसी को कहा कि भाई आप उन लोगों को जो जिनके वालिदैन बैठे हुए हैं, जॉब भी नहीं है, तो उनके लिए इंतजाम करें। तो उसके लिए फिर यही हुआ कि 2 फ्लाइट्स आई और वो उसके बाद फिर अभी कोई पता नहीं है। तो सर मैं यही चाहता हूँ कि आप अगर रोजगार नहीं दे रहे या पाकिस्तान तकरीबन कोई डेटा है आपके पास कि कितने लोग जो है वो जॉबलेस हुए कुवैत के अंदर इस पेंडेमिक के दौरान? हाँ जी सर, तकरीबन अंदाजे के मुताबिक, क्योंकि यहाँ पे जो कंपनीज हैं पाकिस्तानी यहाँ जो रह रहे हैं वो तकरीबन 20,000 से ज्यादा लोग जो हैं वो बेरोजगार हो गए, उनके लिए कोई ऐसी चीजें हैं नहीं। तो अब हुकूमत जो है वो अगर हमारे मुल्क में खुशहाली होती या सिस्टम, जैसे आपने शुरू में बात की कि आप क्या समझते हैं कि मुल्क तरक्की, वो कहते हैं ना कि उसकी तरफ जा रहा है, तब्दीली में आ रही है, तो हम तो ये देख रहे हैं कि वहां तो अभी कितनी क्या तब्दीली आएगी, वहां जाके हम क्या करेंगे। मैं यहाँ एक मीडिया हाउस चला रहा हूँ, मेरा एक वसी तकरीबन यानी 70-80 लाख रुपए मैंने लगाया हुआ है मीडिया को चलाने के लिए। तो मैं तो ये सोच रहा हूँ अगर मैं अपने सामान लेके वहां आऊंगा तो मुझे क्या फायदा होगा। इसलिए कई लोग यहाँ रह रहे हैं इस वजह से, इस उम्मीद पे कि अल्लाह यहाँ के हालात अच्छे हो जाएं, ये मुल्क हमारा दूसरा मुल्क है, यहाँ पे सहूलतें हैं, यहाँ पे आसानियां हैं, यहाँ की हुकूमत बहुत ताउन कर रही है, बहुत साथ दे रही है, तो क्यों ना यहाँ रहें, और फिर अगर कुछ सिस्टम उनका सही होता है तो क्यों ना यहाँ रहेंगे। और पाकिस्तान से ये जो मुख्तलिफ ज़ाहिर है, जिस तरह आप कह रहे हैं कि 20,000 से ज्यादा पाकिस्तानी जो है वो जॉबलेस हुए और अब उनके पास जॉब नहीं। मुख्तलिफ ममालिक जो है, बिल्कुल कुवैत एक अच्छा डेवलप मुल्क है, उसके पास वसाइल भी हैं, उसकी मैशियत भी मजबूत है पाकिस्तान से बहुत ज्यादा। दूसरे ममालिक जो है उन्होंने अपने शहरियों की सहूलत के लिए उन्हें मुख्तलिफ पैकेजेस दिए, सहूलत दी, जॉब जो है उसकी सिक्योरिटी जो है वो दी गई, तहफ़्फ़ुज़ दिया गया कि आपकी जॉब नहीं जाएगी। तो क्या जो कुवैत हुकूमत है उसने इस हवाले से कोई इकदाम नहीं उठाए? सर जो गवर्नमेंट सेक्टर है ना, उसमें तो उन्होंने आसानी दी हुई है, उनको घर बैठे उनको पेमेंट पैसे आ रहे हैं, मंथली बैंकों में पैसे आ रहे हैं, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह खुशहाल हैं, वो ठीक है। लेकिन प्राइवेट सेक्टर से एक ऐसा इदारा होता है कि वो तो जैसे हमारी कंपनियां हैं, कंसल्टेंट कंपनी है, उनके मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स होते हैं, वहां पर जब लेबर नहीं होगी, वहां से जब काम भी नहीं होगा, वो लोग किस तरह से मतलब पैसा आएगा, एक रोलिंग होती है ना, आपको तो पता है बिजनेस जो लोग करते हैं यहाँ पे, जो भी कंपनियां लोग चलाते हैं सर, वो अब कई कंपनी इसलिए बंद हो गई हैं कि उन्होंने कहा भी हम किराया कहाँ से देंगे, ठीक है, प्राइवेट सेक्टर में। तो उन्होंने कहा ये कंपनी बंद कर दें, जहां भी जाए लोग, हम तो अपना किराया तो ना भरेंगे ना। तो उससे क्या हुआ कि इसलिए सर जॉब, और जॉबलेस का मतलब ये भी है कि वो लोग भी है ना, दिहाड़ीदार वाले लोग, वो भी तो जॉबलेस है ना, उनको भी तो कुछ नहीं मिल रहा ना। तो ये मैं कह रहा हूँ कि ये इस तरह ओवरऑल में आपको पोजीशन बता रही है। तो बहरहाल अल्लाह करे कि ये चीज़ें ठीक हो जाएं। और दूसरी सर मैं आपको बहुत यानी मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने ये एक बड़ा एक अच्छा कदम उठाया है। इस तरह के ऐसे भी करें, मैं तो कहता हूँ किसी दिन आप मिनिस्टर्स वगैरह इन लोगों को ऑन बोर्ड करें और उनको इन चीज़ों की तरफ लाएं ताकि ये चीज़ें जल्द से जल्द हल हो जाएं। बिल्कुल सही, इंशाल्लाह हमारी यही कोशिश रहती है। इकबाल साहब, हम जो तारिक साहब जो कर रहे हैं ये प्रोग्राम मुसलसल हम ओवरसीज के हवाले से, हमारी ये कोशिश है, हम काविश कर सकते हैं जिस तरह आप वहाँ पे बैठ के बस ये जर्नलिस्ट करते हैं, हम भी यहाँ पे ये काविश कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जो ओवरसीज हैं उनके जो मसाइल हैं वो अरबाब इख्तियार तक पहुँचे। और अब इसमें हम कितने कामयाब होते हैं ये तो वक्त ही बताएगा। बहरहाल हमें ये खुशी भी है कि बहुत से ममालिक में जो है वो काफ़ी इकदाम उठाए गए जब इस तरह की हमने आवाज़ उठाई है। तो बिल्कुल स्पेन, इटली में आप देखें कि वहाँ पे कौंसलेट जो है वो काफ़ी मुतहर्रिक हुए और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि इस तरफ भी होगा, तवज्जो जरूर होगी। ख्वाजा साहब बताइएगा, आपकी जमात मुसलसल पिछले तवील अरसा से हुकूमत से बाहर जा रही है, मुस्तकबिल कैसा देखते हैं? बिलावल साहब कैसे लीडर साबित होंगे आपके? देखिए जी, बेहतरी की हम उम्मीद रखते हैं इंशाल्लाह ताला। बात यह है कि खसारे में जा रही है, मैं भी कुछ अर्सा और जाए, मगर इंशाल्लाह ताला यंग लीडरशिप है, चार्मिंग लीडरशिप है। अब ये कौम के ऊपर है, एक कोई भी जमात एक सोच, एक नजरिया या एक प्रोग्राम देती है। माशाल्लाह हमारी जो जनरेशन है, यंग जनरेशन है, ये समझदार है और
اگر وہ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ اچھا ہے تو وہ ضرور ساتھ دیں گے, اور دینا بھی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھ لیں جو میں نے ذاتی طور پہ دیکھا ہے اعجاز صاحب کہ پی ٹی آئی کو یا عمران خان صاحب کو 2013 اور 2018 یہ جو لیٹسٹ الیکشن ہوئے, جو پاکستان کی پاپولر نمبر تھے ینگ جنریشن میں, انہوں نے اس کا ساتھ دیا. ٹھیک ہے, اور جو لوگ یہ بات کرتے تھے کہ پاکستان میں 2 پارٹی سسٹم ہے یا 2 خاندانوں کی یا 2 پارٹیوں کی حکومت ہے, اس میں کی گنجائش نہیں ہے, اور پاکستان کی مڈل کلاس نے, پاکستان کے ایک عام آدمی نے اپنی سوچ سے, اپنی سمجھ سے ایک تیسری جماعت کو مرج ہونے کا موقع دیا, اور وہ مرج ہو کے اس نے گورنمنٹ بنائی ہے. ٹھیک ہے نا جی. اب ان کا جو پروگرام ہے, اب ان کا جو یا ان کے جو پروگرام کی امپلیمنٹیشن ہے, اس کے اوپر بات ہوگی نیکسٹ الیکشن میں یا سارے سلسلے میں. جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے, آپ کو بھی پتا ہے کہ پنجاب میں ہم 4 دہائیوں سے حزب اختلاف میں, اپوزیشن میں. اس کے باوجود پنجاب میں جو لارجسٹ پارٹی تھی یا سیکنڈ لارجسٹ پارٹی تھی, وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی تھی. اب آ کے obviously ہم اچھی پوزیشن میں نہیں ہیں اب یہ کہہ لیں کہ ہم کمزور پوزیشن میں ہیں. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی سوچ کا یا نظریے کا اس کے ساتھ کم لوگوں کو جڑنے کا یہ مطلب نہیں کہ وہ نظریہ ختم ہو گیا یا وہ نظریہ فیل ہو گیا. پاکستان پیپلز پارٹی کی جو سوچ ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کا جو نظریہ ہے, وہ اپنی جگہ پہ ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ورکر ہیں وہ اس نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ, اور کھڑے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کہ پاکستان کے عوام, پاکستان کے لوگ جو ہیں, جو ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کا نظریہ ہے, یہ سوچ ہے, اس کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ہم بہتری کی امید کرتے ہیں انشاءاللہ. کیا آپ نے جس طرح خود بھی ذکر کیا, اظہار بھی کیا اس بات کا کہ جو پنجاب ہے اس میں گزشتہ کئی دہائیوں, تقریباً 3-4 دہائیوں سے اپوزیشن ہی کر رہے ہیں, تو اس کی کمی آپ کو کہاں محسوس ہوتی ہے؟ لیڈرشپ میں کمی محسوس ہوتی ہے, یا عوام کے اندر سے وہ جو بھٹوازم تھی وہ کم ہوتی ہوئی نظر آئی؟ کیا سمجھتے ہیں اس کی وجہ کیا ہے کہ پنجاب جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو ایکسپٹ نہیں کرتی؟ سر آپ یہ دیکھ لینا, میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. آپ اپنے گجرات کی بلدیاتی سیاست دیکھ کہ گجرات کی بلدیاتی سیاست میں جو لوگ اس وقت ان پاور ہیں یا جو بلدیاتی سیاست کر رہے ہیں, 80% یا 75% وہ لوگ ہیں جنہوں نے پیپلز پارٹی سے اپنی سیاست شروع کی. آپ وارڈ وائز یا یونین کونسل وائز, میں گجرات شہر کی بات کر رہا ہوں کہ 75% یا 70% وہ لوگ ہیں جنہوں نے پیپلز پارٹی سے اپنی سیاست شروع کی. اب بدقسمتی سے یہ ہے کہ ہم نے 2 طویل ماشاء اللہ پنجاب میں اپوزیشن میں رہ کے گزاری, اور اس دوران ہم نے الیکشن بھی لڑے, الیکشن جیتے بھی, پیپلز پارٹی نے میجارٹی بھی لی. مگر لوگوں کا جو سفر تھا وہ جہاں جہاں تھکتے گئے وہ اپنا راستہ علیحدہ کرتے گئے, مگر ورکر وہیں پہ کھڑے. یہ آپ کو بھی پتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا ورکر نہیں کہیں پہ گیا ٹل یہ جو آخری الیکشن ہے اس سے یا 2000 سے پہلے تک. مگر جو لوگ الیکشن لڑتے تھے وہ آئے, کسی نے پورا مارشاء اللہ دیکھ لیا, پھر تھوڑا سا ٹائم نکال لی, کسی نے اس سے اگلا مارشاء اللہ, تو وہ اپنا راستہ علیحدہ کرتے رہے. ورکر پاکستان پیپلز پارٹی کا کہیں پہ نہیں گیا. پاکستان پیپلز پارٹی کا ورکر لیڈرشپ میں ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ لیڈرشپ میں جو ہمارے لوکل لیڈرشپ تھی اس میں کمیاں ہیں, اور وہ نہیں اس طرح لگا تھا کہ گجرات میں آپ کی لوکل لیڈرشپ جو ہے وہ پچھلے دنوں بہرحال یہ اچھی خبر ہے کہ اختلافات جو تھے تھوڑے بہت وہ ختم ہوئے, لیکن لیڈرشپ بھی آپ کی گجرات میں جو ہے وہ بھی تو ایک پیج پہ نظر نہیں آئی. پچھلے الیکشن میں بھی اور اس سے پچھلے میں بھی اپنے اختلافات کو لے کے بڑھتے رہے. تو ورکر بیچارہ کیا کرے جب اس کو ایک پلیٹ فارم, ایک سنگل پلیٹ فارم ملے, متحد پلیٹ فارم ملے, تو پھر وہ تو مطمئن ہوتا ہے. لیکن جب اپنے پلیٹ فارم لیڈرشپ کے, تو پھر ظاہر ورکر تو پریشان ہوگا. اس کو جو جس کے اندر سیاسی جراثیم ہوتے ہیں وہ تو پھر سیاسی ڈیرے آباد دیکھنا چاہتا ہے. بالکل دیکھنا چاہتا ہے. مگر آپ یہ دیکھیں نا جی, اس حوالے سے بھی دیکھ لیں کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ ہمارے کمپیٹیٹر گجرات میں کون ہے. ٹھیک ہے, اور میرے خیال میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 2013 تک بہرحال ہم آپس میں حریف تھے, اور بڑے کلوز مارجن سے ہم حریف ہوتے تھے. کبھی وہ
जीत जाते थे, कभी हम जीत जाते थे। अब मसला ही क्या है इसमें, अब ये देखें कि वो अपनी जगह पे मौजूद है। हमारी जो लीडर जो मैं हमारे गुजरात के जो मेन की रोल जो करते थे, अल्लाह ताला की रहमत करे मियां मुश्ताक हुसैन पगामाला साहब को, और जो या मुख्तार साहब है, वो अपनी उम्र ऑब्वियसली एक एज है इंसान की मुतहरक होने के लिए, एक वक्त होता है बंदे का, हाँ जी, अपनी सेहत के हवाले से भी मसाइल का शिकार है। तो ये एक फर्क था कि वो लोग जो कर रहे हैं दूसरी साइड पे, वो अपनी जगह पे वो कर रहे हैं सारा कुछ, और जो हमारी तरफ से जो लीड कर रहे थे लास्ट 20-30 इयर्स, ठीक है, वो एक वो किस सम रीजंस वो बाहर हो गए। अब नई लीडरशिप पे मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि वो उस तरह लोगों को एंगेज अपने वर्कर्स को नहीं कर सके जिस तरह करना चाहिए था। ये बिल्कुल एक बहुत बड़ा फैक्ट है कि एंगेज नहीं कर सके, और जो पॉलिटिकल वर्कर है, ये जिसके अंदर पॉलिटिकल एक्टिविटीज करने का एक सिलसिला होता है, वो खामोश नहीं रह सकता। तो आपको भी पता है, इवन कि हमारे जो सिटी एमपी है माशाल्लाह, वो भी हमारी जमात से ही गए हुए हैं। तो पॉलिटिकल वर्कर ने कहीं ना कहीं रुकना नहीं होता, ठीक है। मगर जो हार्डकोर हमारे वर्कर है माशाल्लाह, आपको भी पता है कि वहां पे भी हैं, वहीं पे हैं हमारे। तो आप ये समझ सकते हैं कि लोग जो हैं, जो एक आम ट्रेंड चल पड़ा है, और ये बदकिस्मती है किसी भी मुल्क के सियासी निजाम में, कि लोग हुकूमत बदलने के साथ साथ लोगों की सोच या नजरिया बदल जाता है, और उसकी रीजंस ये नहीं होती कि नजरिया आप सारी जिंदगी में एक दफा अडॉप्ट करते हैं, या अगर आप उससे मायूस हो जाए तो जिंदगी में एक दफा ही आप दोबारा शायद नजरिया चेंज करें। ये तो नहीं हो सकता कि आप हर 2 साल बाद या 5 साल बाद आपकी सोच बदल जाए, आपका नजरिया बदल जाए। मगर आपको पता है कि हमारे यहाँ पर माशाल्लाह एक बहुत बड़ी खेप है जो वक्त के साथ या पावर चेंजिंग के साथ साथ अपना सोच और नजरिया बदल देते हैं। बिल्कुल। तो मुझे फख्र है, मैं शायद उस वर्कर क्लास से हूँ कि मजबूती के साथ अपने नजरिए पे हूँ, मजबूती के साथ हम अपनी सोच को, आपको पता है मेरे छोटे भाई हैं और जमात साहब, वो भी एक्टिवली जो जिम्मेदारी पार्टी ने दी हुई है वो कर रहे हैं वहाँ पे अपनी सोच। मुश्किल हालात में भी जमात के लिए जी एक्टिव हमें नजर आते हैं यहाँ पे, इसमें कोई शक नहीं है, यहाँ पे काम करते हुए नजर आते हैं। ये अच्छा, टाइम भी खत्म हो रहा है हमारा। तारिक भाई, थोड़ा सा आपसे जानना चाहूंगा, अगर कोई ऐसा इशू जो इस वक्त आप समझते हैं कि अरबाब इख्तियार तक पहुंचना चाहिए, कुवैत के हवाले से बिलखसूस जो सबसे ज्यादा मुश्किल पेश आ रही है कुवैत में मुकीम पाकिस्तानियों को, और उन्हें इस वक्त हुकूमत की मदद की जरूरत होता है। जी बिल्कुल, इस वक्त जो यहाँ पे मुकीम पाकिस्तानी हैं 80,000 के करीब है, उनके लिए सबसे बड़ा मसला सबसे पहले तो ये रोजगार का मसला है। क्योंकि कई ऐसे लोग हैं यहाँ पे पाकिस्तानी जो यहाँ टैक्सी चलाते हैं, या हेयर ड्रेसर का काम करते हैं, या दूसरे ऐसे उनके शोबे हैं जो मतलब अपने बिजनेस हैं। तो उनके लिए ये है कि कम से कम ये तो होना चाहिए कि अगर कल को वो अपने मुल्क जाते हैं, उनको वहाँ पे मुश्किलात ना हो, उनके लिए कोई आसानी की जाए, उनके लिए कोई प्रोजेक्ट्स होने चाहिए, उनके लिए ऐसी स्कीमें होनी चाहिए। ख़ास तौर पर हमारे जो सर इदारे हैं, ये OPF, वो यहाँ पे कई नुमाइंदे हैं, लेकिन मतलब कि उनका कोई रोल एक्टिव नहीं है। यहाँ पे कई OPF के लोग आए हैं, हम उनसे मिले हैं, वो सिर्फ वादे हो जाते हैं लेकिन उनके ऊपर अमल नहीं होता। मैंने कई बार वो यहाँ पे OPF पंजाब के भी लोग आए थे, मैंने उनसे बात की थी, लेकिन वो प्रेजेंट बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन आगे हुकूमती लोगों को आगे जाके वो किस तरह पेश, हाँ, ये चीजें अगर ठीक हो जाएंगी तो मेरे ख्याल है हमारा मुल्क तो जन्नत है, जन्नत नज़ीर मुल्क है, और उसमें बहुत कुछ है, हर जगह कुछ ना कुछ फैसिलिटेट किया जा सकता है लोगों को। यही ख्वाहिश है कि यहाँ पे रहने वाले जो पाकिस्तानी हैं, या ओवरऑल जितने भी यहाँ पे बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं, वो एक आस लगा के बैठे हुए हैं। वो अब वापस अपने मुल्क जाना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि वहाँ जाके हम करें, बच्चों के पास हों, फैमिली के पास हों, वहाँ कुछ करें। अगर मैं तारिक इकबाल यहाँ पे 18 घंटे काम कर सकता हूँ, तो क्या मैं पाकिस्तान 16 घंटे काम नहीं कर सकता? मैं कर सकता हूँ, और हर ओवरसीज पाकिस्तानी कर सकता है। तो यही दुआ है। जैसे सजाद अकरम साहब का गारमेंट का काम है, वो अगर वहाँ पे उनको अच्छा सिस्टम हो, वहाँ पे बिजली का सिस्टम हो, वहाँ पे इतना ओवरहेड चार्जेस ना पड़े, तो मेरे ख्याल है वो वहाँ पे एक गुजरात की जगह पता नहीं शायद और पंजाब के दूसरे इलाकों में भी इंडस्ट्री लगा सकते हैं। लोग तो जा रहे हैं,
اس کی وجہ ہے کہ بنیادی چیزیں ہونی چاہیے حل، تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی ہونی چاہیے اور روزگار دینا چاہیے. یہ کسی بھی گورنمنٹ کا جو بھی پاکستان میں ہمارے وجود میں آتی ہے یا ان کی حکومت ہوتی ہے، ان کو یہ چیز کا احساس ہونا چاہیے کہ اوورسیز پاکستانی ہمارا رائٹ ہینڈ ہے. ہر وقت ہم نے کیا کچھ دیا، آپ یقین کیجیے جب اپنا ڈیم کے حوالے سے آپ یقین کیجیے کہ کروڑوں روپے دیے ہیں یہاں پہ پاکستانی کمیونٹی نے، دل کھول کے امداد دی. یہاں پہ پی ٹی آئی کے جو لیڈرز آئے تھے، اپنا سواتی صاحب آئے تھے اور نعیم الحق صاحب آئے تھے، آپ یقین کیے تقریباً یعنی ایمبیسی میں کتنے کروڑ اکٹھے ہو گئے تھے. تو وہ تو الحمدللہ وہ تو سیف ہینڈ ہے نا، وہ تو آلریڈی سپریم کورٹ کے اس میں ہے جی، وہ کام ہوگا ضرور. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وہ جذبہ بھی تو ہے نا. اس قوم، یہ جو کویت میں پاکستانی قوم ہے، ان کے اندر ملک کا محبت کرنے والے لوگ ہیں سر، تو ان کے لیے حوصلہ افزائی ہونی چاہیے. اور یہی میں چاہ رہا ہوں کہ اللہ کرے یہ سارا کچھ ٹھیک ہو جائے. بہت شکریہ. خواجہ صاحب آپ کی طرف آؤں گا، پروگرام ختم ہو رہا ہے. جاتے ہوئے آپ جو ہے وہ اگر آپ کی کوئی ایشو کسی بات پہ ایشو پہ بات کرنا چاہے تو وہ بھی ضرور کریں، اور جو پاکستانی ہیں ان کے لیے کیا میسج دیں گے، اور ہمارا یہ جو شو ہے اس کے حوالے سے بھی اگر کوئی کمنٹ کرنا چاہیں تو جناب. میں سمجھتا ہوں جی سب سے پہلے تو آپ اور وقار گیلانی صاحب مبارکباد کی مستحق ہیں. یہ بہت بڑا کام ہے، چونکہ جو پرابلمز ہیں اوورسیز پاکستانیوں کی اور جو حقیقی مسائل ہیں جو گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، اگر آپ ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں اور اجاگر کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کام ہے. اور اس کے لیے آپ اور آپ کی ٹیم جو ہے، شانہ بشانہ کی ٹیم جو ہے، مبارکباد کی مستحق ہے. اور ہم لوگ جہاں تک ہو سکے آپ کے ساتھ عملی طور پر تعاون کے لیے بھی ہم وقت جناب تیار ہیں. تو میسج صرف یہ ہے بھائی کہ دیکھیں یہ جو پرابلمز ہے، یہ جو اسپیشلی جس پرابلمز کی وجہ سے آج ہم بات کر رہے ہیں، تو میرا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ یہ صرف گورنمنٹ آف پاکستان کے سوچنے کا کام نہیں ہے، یہ ہر اس فرد کے سوچنے کا کام ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اس قابل کیا ہے کہ وہ کچھ کر سکے سوسائٹی کے لیے، اور ہر اس بندے کے لیے جو اس پرابلم سے متاثر ہوا. یہ پرابلم صرف اس طرح حل نہیں ہوگی کہ ہم یہ سارا گورنمنٹ کے اوپر ڈال دیں. کوئی بھی گورنمنٹ ہو اس وقت، میں ذاتی طور پہ ایز پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سیاست کو اور اپنی سوچ کو اور اپنے نظریات کو اوپر سے کچھ ڈال کر ہمیں ایک قوم ہو کر کھڑا ہونے کا وقت ہے. اور یہ وقت ہے کہ ہم اگر ایک قوم ہوں گے تو ہم اس پرابلم سے نکل سکیں گے. دیکھیں ہماری اکانومی اس وقت کس پوزیشن میں جا رہی ہے، اور ہماری جو بے روزگاری ہے، اور یہ سب سے بڑا جو طوفان، یہ جو اوورسیز پاکستان جا رہے ہیں. میرے چھوٹے بھائی ہیں، وہ ابو ظبی میں، وہ بیمار ہیں، وہ اسٹک ہوئے ہیں ادھر، ٹھیک ہے. اور یہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں. ان لوگوں کا فیوچر کیا ہوگا، ان کی فیملیز آگے وہ اپنے بچوں کو بناتے تھے. یہ سوچنے کی بات ہے ہر اس بندے کے لیے جو کسی نہ کسی طرح سوسائٹی کی بہتری کے لیے اپنا حصہ ڈال سکتا ہے. تو ہمیں سب کو مل جل کر اس پرابلم سے نکلنا چاہیے. گورنمنٹ کے ساتھ جو ادارے ہیں ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ جو بندے آ رہے ہیں، جو بے روزگاری کا طوفان لوگ ہیں، انڈسٹریلسٹ ہیں، گورنمنٹ کو پرائیویٹ سیکٹر میں انڈسٹری کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، تاکہ انڈسٹری اگر پھلے پھولے گی تو یہ بندے ایڈجسٹ ہو جائیں گے اور یہ بندے اپنی روزی روٹی کمانے لگ جائیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہم ایک قوم ہو گے تو ہم اس پرابلم سے نکل جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جی طارق صاحب، آپ بھی جاتے ہوئے آخری کمنٹ آپ پاکستانی عوام کے حوالے سے، اپنے ملک کے حوالے سے، اور اگر چاہیں تو ہمارے اس پروگرام کے حوالے سے. سر کیونکہ موضوع جو ہمارا فوکس تھا، جو فرنٹ لائن کا آپ نے ٹائٹل دیا تھا کرونا وائرس کی وجہ سے، میں یہ کہوں گا کہ یہ کرونا وائرس انشاءاللہ جائے گا. فی الحال تو ہمارے ساتھ ہی ہے، ساتھ ساتھ چلے گا، لیکن جب یہ چلا جائے گا تو بہت تبدیلی آنے والی ہے، دنیا کا نقشہ بدل جائے گا. اور یقینی طور پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری قوم کو، ہم سب سے پہلے مسلمان ہیں اور اللہ پہ ہمارا بھروسہ ہے. یہ آفتیں، پریشانیاں، تکلیفیں ساتھ ہیں. ہم اگر ان چیزوں کو محسوس کر لیں تو اللہ پہ بھروسہ کر لیں، یوم آخرت پہ بھروسہ کر لیں، یہ سوچیں کہ ہم نے مرنا ہے، اچھے کام کریں، حکومت کا جو اچھا اقدام ہے اس کو اپریشیٹ کریں اور ہاتھ میں ہاتھ ملائیں. اور یقین پر میرا ایمان ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ پاکستان جو ہے دنیا کے نقشے پہ بالکل اوپر جائے گا. میری خواہش ہے کہ انشاءاللہ اللہ ہمارا حامی ناصر. بہت شکریہ جناب. میں اپنے دونوں مہمانوں کا، طارق اقبال صاحب کا کویت سے اور برطانیہ سے جناب سجاد اکرم خواجہ صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ دونوں مہمانوں کا
کہ آپ نے وقت دیا آج کے اس پروگرام کے لیے. ناظرین, ہم نے آپ کے سامنے صورتحال کی کویت کی بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری گفتگو رہی خواجہ سجاد اکرم صاحب کے ساتھ, جو کہ پیپلز پارٹی کے رہنما بھی ہیں, برطانیہ میں مقیم ہیں, اور انہوں نے بھی اپنے خیالات آپ کے ساتھ شیئر کیے. امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آئے گا. اور جاتے ہوئے جس طرح خواجہ سجاد اکرم صاحب نے کہا کہ یہ وقت ہمیں ایک قوم بننے کا ہے, ایک قوم بن کر ہم اس وبا کا مقابلہ کر سکتے ہیں, اور ایک قوم بن کر ہی اپنے اس ملک کو ہم جو ہے وہ مسائل سے نکال کر ترقی کی راہوں پر گامزن کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے ہر پاکستانی کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا, اور بحیثیت پاکستانی شہری, ایک محب وطن شہری, ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم اپنے وطن کے لیے کیا کر رہے ہیں, ہم نے ماضی میں کیا کیا, اس وطن نے ہمیں کیا دیا, اور ہم نے اس وطن کو کیا دیا. امید ہے کہ آپ کو جو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا, اس دعا کے ساتھ کہ جہاں بھی رہیں خوش رہیں, آباد رہیں, اور جو احتیاطی تدابیر ہیں ان کو ضرور اپنائیں, کیونکہ دن بدن, جیسے میں نے اپنے پروگرام کے آغاز میں بھی کہا, کہ پاکستان کے اندر صورتحال دن بدن خراب ہو رہی ہے. حکومت کی مجبوری ہے کہ وہ جو لاک ڈاؤن ہے اس میں سختی نہیں کر پا رہی. تاجر برادری کا بھی مطالبہ ہے کہ ہمیں کاروبار کرنے دیے جائیں, لیکن دوسری طرف تاجر برادری کا بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ موجودہ صورتحال کو بھی مد نظر رکھے, اور اس کے ساتھ ساتھ تاجر برادری کے پاس جانے والوں کو, خریداری کے لیے نکلنے والے عوام کو یہ سوچنا ہوگا کہ کہیں ہم اپنے ساتھ کوئی بیماری لے کر تو گھر نہیں آ رہے, جو ایک کے ساتھ دوسرے کو پھر نہ اللہ نہ کرے کہ پورے خاندان کو آپ کے کو متاثر کرے. اس لیے احتیاط کریں, اور جہاں بھی رہیں ایک بار پھر خوش رہیں. نئے پروگرام تک کے لیے اجازت شاکر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.